کہتے ہیں جی کہ بی بی رابعہ بصری کے لیے کعبہ شریف جو ہے چل کے گیا تھا، یعنی کعبے کے پاؤں لگ گئے تھے، یا اس کو بھی ویل چیئر پہ رکھا گیا تھا. کیا آپ کس سے جھوٹے کہانیاں پر گڑتے ہیں لوگ؟ ان للہ و ان الیہ راجعون. اچھا اگر کعبہ رابعہ بصری کے لیے چلا گیا تو یہاں جو لوگ طواف کر رہے تھے وہ کیا کریں گے؟ اللہ کے نبی حد حرم پہ خود بیٹھے رہے احرام باندھ کے، کعبہ نہیں گیا، رابعہ کے لیے گیا تھا. خدا کا خوف کرو، اتنا بڑا جھوٹ کہ آسمان پھٹ پڑے.